पूरे मुल्क के मुसलमानों के लिए एहतजाज के हवाले से जो लाए अमल पेश किया गया है, उस लाए अमल से मुतल्लिक मुख्तलिफ मौक़े पर अलग अलग अंदाज से वक्फ अमेंडमेंट एक्ट 2025 की मुखालिफत में एहतजाज किया जा रहा है। उनमें रैली भी निकाली गई, जलसे आम भी हो रहे हैं, मेमोरेंडम भी दिए जा रहे हैं और गुज़श्ता 30 तारीख को बड़े पैमाने पर बत्ती गुल मुहिम चलाई गई। आपको पता है? ज़रा हिलाओ जी, मुंडी हिलाओ। पता है ना? आप सब जानते हैं। रात में कितने बजे? 9 बजे से लेकर 9:15 बजे तक हम अपने अपने घरों की बत्तियां गुल यानी लाइट्स ऑफ करके हमने पुरअमन तरीके से एहतजाज किया। बहुत ही शानदार तरीके से एहतजाज किया। और अच्छी बात यह है कि मीडिया ने बड़ी ईमानदारी के साथ उसे दिखाया भी है, वरना अमूमन होता नहीं है ऐसे। बड़ी ईमानदारी के साथ दिखाया है। हम मीडिया का शुक्रिया अदा करते हैं। कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक और गुजरात से लेकर आसाम और बंगाल तक हिंदुस्तान का मुसलमान इस काले कानून के खिलाफ सरापा एहतजाज बना हुआ है और वो हमने बत्ती गुल के जरिया एहतजाज करके दिखाया है। अभी एक मशवरा हुआ, मौलाना यूसुफ कन्नी साहब भी फरमा रहे थे, एक अच्छी बात रहेगी कि हम लोग अपने अपने मोबाइल्स बाहर निकालें, अपने अपने मोबाइल्स बाहर निकाल करके स्टेज पर तशरीफ फरमा तमाम जिम्मेदारों से भी मैं गुजारिश करता हूं कि आप अपने अपने मोबाइल निकालें। एक एहतजाज तो बत्ती गुल करके हमने किया, इंशाअल्लाह 30 को बत्ती गुल हुई है इस एहतजाज के हवाले से। और मौलाना जैसा फरमा रहे थे कि इंशाअल्लाह आने वाले 3 सालों के बाद इस जालिमाना हुकूमत की भी बत्ती गुल हो जाएगी। सब मिलकर बोलिए इंशाअल्लाह, जरा जोर से बोलिए इंशाअल्लाह। इंशाअल्लाह। देखिए अभी मेरे पास भी मोबाइल है और मैं भी अपने मोबाइल की बैटरी ऑन कर रहा हूं। आप सब खड़े हो जाएं और खड़े होकर के ये बत्ती गुल एहतजाज का हमने जो किया था, आज ये लाइट लगा करके हम ये ऐलान कर रहे हैं कि ये देश किसी की बाप की जागीर नहीं है। ये देश बाबा साहेब अंबेडकर के बनाए हुए संविधान से चलने वाला देश है। हम बाबा साहेब के बनाए हुए संविधान कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया को सलाम करते हैं और हिंदुस्तान का मुसलमान ऐलान करता है कि बाबा साहेब अंबेडकर के बनाए हुए संविधान के लिए हिंदुस्तान का मुसलमान अपनी जान दे करके इस देश के संविधान को बचाएगा। हजरात गिरामी, ये हमारा पुरअमन एहतजाज है। मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। आप तशरीफ रखें, बैठें। और अभी हमारे मेहमान खुसूसी खिताब करेंगे, उससे कबल मैं 2-3 गुजारिशात करूँगा। उनमें हमारे ज़िला भर से जो मेहमान तशरीफ़ लाए हैं, मैं उनका शुक्रिया अदा करता हूँ। जैसे आलमेल से सादिक सुम्बद आए हैं और देवर इपरगी से हमारे बशीर बेपारी आए हैं, हमारे जावेद मोमिन इंडी से आए हैं और तालीकोट से हमारे काजी उल क़ज़ात ये तशरीफ़ लाए। माशाअल्लाह इनका सिलसिला क़ज़ात का काफ़ी ज़माने से चला है आबाई। हम आपका भी शुक्रिया अदा करते हैं। ये उलमाए किराम की पूरी टीम है और मैं किसका नाम लूँ किसका नाम छोड़ूँ। तमाम मकातिब फ़िक्र के ज़िम्मेदारान, तमाम मसालिक के ज़िम्मेदारान, सब ने मिल करके इस अज़ीमुश्शान इजलास के लिए मेहनतें की हैं। मैं अपने तरफ से मुस्लिम मुत्तहदा काउंसिल की जानिब से, तमाम तंजीमों की जानिब से और ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की जानिब से आप सब का शुक्रिया अदा करता हूँ। आपसे एक अहद लेना है और वो अहद ये है, ज़िले मुख्तार अरब जी, मुख्तार अरब साहब भी मतलब के तशरीफ़ लाए हैं, मैं उनका भी शुक्रिया अदा करता हूँ माशाअल्लाह। और हमारे बुखारी मस्जिद कमेटी के ज़िम्मेदारान ने
آپ سب کے لیے بسکٹ اور پانی کا نظم کیا، میں ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں، اور مختلف اور کافی اداروں کے ذمہ داران نے اس اجلاس کو کامیاب بنانے کے لیے معاونت کی ہے، میں ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں، جوائنٹ ایکشن کمیٹی کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں۔ میں آپ سے ایک عہد لینا چاہتا ہوں، آل انڈیا مسلم پرسنل لاء بورڈ کا میں بھی خادم ہوں، حضرت مولانا ابو طالب رحمانی صاحب بھی خادم ہیں، ہم دونوں جڑے ہوئے ہیں۔ پرسنل لاء بورڈ ہندوستان کے تمام مسلمانوں کا نمائندہ واحد متحدہ بورڈ ہے۔ آل انڈیا مسلم پرسنل لاء بورڈ کی جانب سے احتجاج کا یہ سلسلہ چل رہا ہے، اور آپ سے یہ عہد لینا ہے کہ جب تک یہ سیاہ قانون یعنی وقف امینڈمنٹ ایکٹ 2025 ختم نہیں ہو جاتا، تب تک آل انڈیا مسلم پرسنل لاء بورڈ نے اعلان کیا ہے کہ ہم احتجاج کرتے رہیں گے۔ سب مل کر ذرا ہاتھ اٹھا کر کے زور سے کہیں انشاءاللہ، ذرا اور بلند آواز سے دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر بولیے انشاءاللہ۔ ایک بات دھیان میں رکھیے، ہمارا اتحاد زندگی ہے، اختلاف موت۔ بزرگوں کا کہا ہے، ہم متحد ہو کر انشاءاللہ باذن اللہ اس احتجاج کو جاری رکھیں گے، اس احتجاج کو مؤثر بنائیں گے، ثمر آور بنائیں گے۔ جیسا کہ سپریم کورٹ کے فیصلے کے تعلق سے کہا گیا کہ 5 مئی کو سپریم کورٹ کا ایک اہم فیصلہ آنے والا ہے، اللہ کرے کہ وہ فیصلہ آ جائے۔ مگر آج سے 1400 سال پہلے اللہ اور اللہ کے رسول نے فیصلہ فرمایا ہے، اور وہ فیصلہ یہ ہے کہ الوقف للہ، ایک مرتبہ کوئی چیز وقف ہو جاتی ہے، کوئی جگہ وقف ہو جاتا ہے، تو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے وہ جگہ، وہ مکان، وہ مسجد، وہ قبرستان، وہ درگاہ، وہ عاشور خانہ وقف کہلاتا ہے۔ یہ بات اچھی طرح سے آپ دھیان میں رکھیے گا، 100 باتوں کی ایک بات، اللہ اور اللہ کے رسول نے یہ قانون دے دیا کہ ایک مرتبہ جو چیز وقف کی جاتی ہے، جو جگہ وقف کی جاتی ہے، وہ قیامت تک وقف ہے۔ بولیے کب تک وقف ہے؟ قیامت تک وقف ہے۔ حکومتیں آتی رہیں گی، حکومتیں جاتی رہیں گی، وقت کا فرعون نہ رہا، وقت کا نمرود نہ رہا، وقت کا یزید نہ رہا، وقت کا شداد نہ رہا، وقت کا قارون نہ رہا، وقت کے بڑے بڑے ظالم حکمران نہ رہے۔ ہم اللہ کے ماننے والے ہیں، ہم اپنے دیش کے سنویدھان پر یقین رکھتے ہیں، انشاءاللہ باذن اللہ یہ ظالم بھی نہیں رہیں گے۔ آنے والے دنوں میں اللہ کے بڑے بڑے فیصلے آنے والے ہیں، اور ایسے فیصلے آئیں گے کہ ان ظالموں کا بھی خاتمہ ہوگا۔ اللہ اور اللہ کے رسول نے یہ فرما دیا ہے الوقف للہ، وہ جگہ قیامت تک وقف کی ہو جائے گی، اور وہ وقف ہی رہے گی۔ کوئی ماننے والا مانے، کوئی نہ مانے، لیکن وہ جگہ وقف رہے گی۔ اب اس پر ایک قانون بنایا گیا ہے، اب وہ قانون کب تک چلے گا، کب تک وہ قانون آگے بڑھے گا، آنے والے دنوں میں انشاءاللہ ہم آپ متحد ہو کر اتحاد کا مظاہرہ کرتے ہوئے ہم آپ سب مل کر یہ جد و جہاد کرتے رہیں گے، اور اس سیاہ قانون کے خلاف لڑائی لڑتے رہیں گے انشاءاللہ۔ آپ سے میری گزارش ہے کہ آپ اطمینان سے بیٹھیں۔ حضرت مولانا ابو طالب رحمانی صاحب آپ سے خطاب کریں گے، اور آپ کا خطاب ظاہر سی بات ہے کہ ہمارے آل انڈیا مسلم پرسنل لاء بورڈ کے چند جو بہت بہترین بولنے والے ہیں، ان میں حضرت مولانا ابو طالب رحمانی صاحب کا شمار ہوتا ہے۔ آپ میں سے اکثر نے آپ کے خطابات کو سنا ہے، سوشل میڈیا کے ذریعہ آپ حضرت کو جانتے ہیں اچھی طرح سے۔ میں بغیر کسی تاخیر کے حضرت مولانا ابو طالب رحمانی صاحب سے ملتمس ہوں کہ وہ تشریف لائیں اور اپنے عظیم الشان خطاب مستطاب سے ہم سب کو فیضیہ فرمائیں۔ حضرت تشریف لائیں گے، اس سے پہلے یہ پلے کارڈز ہیں، ہمارے ذمہ داروں کے ہاتھوں میں دیے جائیں گے۔ ہمارے ذمہ داران یہ پلے کارڈز لے کر کھڑے رہیں گے۔ آپ حضرات
احتجاج اپنا درج کرائیں گے۔ میں تمام سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ اپنے اپنے ہاتھوں میں یہ پلے کارڈز لے کر کے کھڑے رہیں، اپنے ہاتھوں میں۔ یہ دیجیے۔ آپ سب حضرات یہ ہمارے ہاتھوں میں جو پلے کارڈز ہیں، آپ سب حضرات وہیں بیٹھے ہاتھ اٹھا کر کے ہماری تائید کر دیجئے کہ اس پلے کارڈ میں جو کچھ لکھا گیا ہے آپ اس کی تائید کرتے ہیں۔ سب مل کر کے بولیے ہم تائید کرتے ہیں، سب مل کر کے بولیے ہم تائید کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے، شاد آباد رکھے۔ مائک پر حضرت مولانا ابو طالب رحمانی صاحب۔